ਨਿਸਬਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਡੁੱਬਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ, ਨਿਸਬਤ ਡੁੱਬਣ ਤੇ ਨਿਸਬਤ ਕਦੇ ਪਲੀਤ ਨਹੀਂ ਪਾਕ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਪਾਕ ਵੀ ਗਸਲੋ ਪਲੀਤ ਨਹੀਂ, ਨਾਲੀ ਨਾਲੀ ਤੱਕ ਨਾਲੀ ਇਹ ਪਾਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਗੰਦਾ ਪਾਣੀ ਪਵਾਉਣਾ, ਪਾਣੀ ਨੇ ਪਾਕ ਹੋਣੇ ਦੀਆਂ ਤਰੇ ਸੂਤਾਂ ਹੀ ਹਨ, ਜਾਂ ਪਾਣੀ ਅਰਬੀ ਮੇ ਕਹਤੇ ਹੈ ਪਾਣੀ ਕੇ ਫਿਕਾ ਵਾਲੇ ਕਿ ਪਾਣੀ ਕੇ ਪਾਕ ਹੋਣੇ ਕੀ ਤਿੰਨ ਸੂਤੇ ਹੈ, ਉਸਕਾ ਰੰਗ ਉਸਕਾ ਜ਼ਾਇਕਾ ਲੌਣ ਜ਼ਾਇਕਾ ਰੰਗ ਬਦਲਿਆ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜ਼ਾਇਕਾ ਵੀ ਬਦਲਿਆ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਬੂ ਬੋ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਪਾਣੀਆਂ ਵਿੱਚ ਬੋ ਆ ਗਿਆ ਆ ਗਈ ਪਾਣੀ ਪਲੀਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਰੰਗ ਬਦਲੀ ਗਿਆ ਪਾਣੀ, ਜ਼ਾਇਕਾ ਬਦਲੀ ਗਿਆ ਪਾਣੀ ਪਲੀਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਾਲੀ ਚ ਵਗਣਾ ਪਿਆ ਵਗਣਾ ਪਿਆ, ਵਗਣਿਆ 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 ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ ਡੱਠਾ, ਉਹਦੇ ਡੱਠਾ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ, ਨਾਲੀ ਵਿੱਚ ਸਾ ਤੇ ਪਲੀਤ ਸਾ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਬੋਲੋ ਜਰਾ ਰਲੀ ਗਏ ਪਲੀਤ ਸਾ, ਰੰਗ ਵੀ ਬਦਲਿਆ ਸਾ, ਜ਼ਾਇਕਾ ਤੇ ਬੋ ਵੀ ਥਈ ਸੀ, ਪਾਣੀ ਪਲੀਤ ਸਾ, ਵਗਣਾ ਗਿਆ ਟੁਰਨਾ ਗਿਆ, ਟੁਰਨਿਆ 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 ਗੱਛੀ ਚੱਠਾ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ, ਟੁਰਨਿਆ ਟੁਰਨਿਆ ਖਲਤੀਆਂ ਖਲਤੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝਿਆ ਹੁਣ ਸ਼ਰੀਫ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਤੇ ਕੋਈ ਸੌਖਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਇੱਥੇ ਟੁਰਨਿਆ ਟੁਰਨਿਆ ਕਿਆ ਕਰਨੇ ਆ, ਟੁਰਨਿਆ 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 ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ ਚੱਠਾ, ਜੋ ਹੀ ਚੱਠਾ ਜੋ ਹੀ ਚੱਠਾ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ ਟਹਿਣੇ ਨਹੀਂ ਦੇਰ ਸੀ, ਪਲੀਤ ਕੈਸੇ ਪਾਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਸ ਸ਼ੈ ਨੇ ਪਾਕ ਕੀਆ, ਉਸ ਮੇ ਪਲੀਤੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਨਹੀਂ ਥੀ, ਬੀਚ ਮੇ ਰੰਗ ਬਦਲ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਥਾ, ਜ਼ੈਕਾ ਬਸ ਦਰਿਆ ਮੇ ਗਿਰਨੇ ਕੀ ਦੇਰ ਥੀ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕੇ ਮੁਫਤੀ ਕਹਤੇ ਹੈ ਪਾਣੀ ਪਾਕ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਪਾਕ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਪੁੱਛਤਾ ਹੂੰ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੇ ਪਾਕ ਕੀਆ ਹੈ, ਉਸੇ ਰਸਤੇ ਮੇ ਥਾ ਤੋ ਪਾਕ ਨਹੀਂ ਥਾ, ਚਲਾ ਥਾ ਤੋ ਪਾਕ ਨਹੀਂ ਥਾ, ਜਬ ਆ ਕਰ ਗਿਰਾ ਤੋ ਪਾਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਬੰਦਾ ਨਜਸ ਹੋਤਾ ਹੈ ਚਲਤਾ ਹੈ ਨਜਸ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਪਾਕ ਕੇ ਕਦਮੋ ਮੇ ਪਹੁੰਚਤਾ ਹੈ ਗਿਰਤਾ ਹੈ, ਗਿਰਤੇ ਹੀ ਬੰਦਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਬਾਤਨ ਮੇ ਪਾਕ ਹੋ ਜਾਏ, ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੰਦਾ ਪਾਕ ਹੋਈ ਗਸਣਾ, ਨਾਲੀ ਪਾਕ ਹੋਈ ਗਸਣੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੰਦਾ ਪਾਕ ਹੋਈ ਗਸਣਾ, ਚੱਲਣੇ ਵਾਲਾ ਚਲਤਾ ਹੈ ਵਲੀ ਕੇ ਪਾਸ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ, ਨਿਸਬਤ ਉਸਕੀ ਹੋਣੇ ਕੀ ਦੇਰ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਅਕੀਦਤ ਤਾਂ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਹੈ, ਪੱਕਾ ਜਨਮੀ ਵੀ ਕਦੇ ਵਲੀ ਨਹੀਂ ਬਗਲ 'ਚ ਬੈਠਾ ਰਹੋ, ਜਬ ਤੱਕ ਬੈਠਾ ਰਹੀ ਨਿਗਾਹੇ ਰਹਿਮਤ ਚ ਰਹੀ, ਜਬ ਤੱਕ ਬੈਠਾ ਰਹੀ ਨਿਗਾਹੇ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੁਖਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਹਦੀਸ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਤਵੱਜੋ ਕਰਿਆ ਸਾਰੇ ਸੰਗੀਤ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਮਾਣੇ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਣੇ, ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਵਾਇਤ ਕਰਨੇ, ਇਨ ਲਿਲਾਹ ਤਾਲਾ ਮਲਾਇਕਤਨ ਸਜਾਖਿਨ ਫਿਲ ਅਰਦੀ ਯਤੂਫੁਨ ਫਿਤ ਤੁਰਕ ਯਲਤਮਿਸੁਨ ਆਲਾ ਜ਼ਿਕਰ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਕੁਝ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਟੁੱਟੀ ਲਾਈ ਕੋਈ ਥੱਲੇ ਗੱਛੂ ਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਉੱਪਰ, ਜਿੱਥੇ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਪੇ ਕਰਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਪਰਾਂ ਕੀਆਂ ਫਲਾਈ ਛੋਟ ਪਰਾਂ ਕੀ ਤੇ ਪੂਰੇ ਮਜਮੇ ਕੀਆਂ ਡਾਂਪੀ ਕਿਉਂ, ਫਯਹੁਫੂਨਾ ਬੇ ਅਜ ਨੇਹਾਤੇ ਹਿਮ, ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਣੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਉੱਪਰ ਅਸਨੇ ਤੇ ਇਹਾਂ ਪਰਾਂ ਕੀ ਫਲਾਈ ਛੋੜਨੇ, ਤੇ ਆਸਮਾਨ ਤੱਕ ਉਸ ਜਾਈ ਉੱਪਰ ਰਹਿਮਤਾਂ ਨਾਲ ਨਜ਼ੂਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਪਿਆ ਹੋਣਾ ਹੁਣ ਸ਼ਰੀਫ ਹੁਣ ਪਿਆ ਹੋਣਾ ਪਿਆ, ਇਹਦਾ ਨਾ ਹੀ ਹੁਣ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਤੇ ਇੱਥੇ ਹੋਣਾ ਪਿਆ, ਅੱਛਾ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਣੇ ਜਿਹੜਾ ਸੁਮਾ ਉਰੇ ਜੂ ਲੈ ਸਮਾ ਜਿਹੜਾ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਉੱਪਰ ਮੁੜੀ ਦੱਸਣੇ ਅਸਮਾਨ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛਣਾ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਕਿਆ ਬਾਣੀ ਸੇ, ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਬੋਲੋ ਨਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਪੁੱਛਣਾ ਇਸ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਦੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛਿਆ ਨਾ ਤੇ ਇਸ ਨਾਲ ਇਹ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਉਸ ਕੀ ਪਤਾ ਕੋ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਿਰ ਵੀ ਪੁੱਛਣਾ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਕਿਆ ਬਾਣੀ ਸੇ, ਮਾ ਯਕੂਲੋ ਇਬਾਦੀ ਯਾ ਮਲਾਇਕਤੀ, ਉਹ ਮਾੜੇ ਉਹ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਕਿਆ ਬਾਣੀ ਸੇ, ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਯੁਕਬਿਰੂਨਕ ਵ ਯੁਹਮਦੂਨਕ ਵ ਯੁਸਬਿਹੂਨਕ ਵ ਯੁਹੱਲਲੂਨਕ, ਕਦੇ ਆਣੇ ਸੇ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ, ਕਦੇ ਆਣੇ ਸੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਕਦੇ ਆਣੇ ਸੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਕਦੇ ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ ਪੇ ਕਰਨੇ ਸੇ, ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣੇ ਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਨੇ, ਆਣੇ ਸੇ ਸਾਡੇ ਕੀ ਜਹੰਮ ਕੁਲ ਮਚਾਈ, ਸਾਡੇ ਕੀ ਜੰਨਤ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇਈ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਕਰੀ, ਅਸਾਂ ਬਹੁ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹਾਂ ਤੇ ਬਹੁ ਟੱਠੇ ਲੋਕਾਂ, ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਅਸਾਂ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਉੱਪਰ ਕਿਰਪਾ ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਫਰਮਾਈ, ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਗੱਲ ਪੂਰੇ ਕਰੀ ਰਹਿਣੇ ਨਾ, ਹੁਣ ਸੁਣਿਆ ਅੱਗੂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ,
اللہ پاک فرمانا انہاں ماڑے کی تکیا اگر یا اللہ تکیا تو کونی نے نبی پاک کو سنیا نے بھی اللہ تھیا جنت انہاں تکی یا اللہ جنت بھی کونی تکی نے نبی پاک کو سنی نے اللہ دوزخ تکی نے یا اللہ وہ بھی کونی تکی نے اگر جی ماڑے کی تکی کنن تکیا کرن یا اللہ بغیر تکیا ہی پہ مڑیاں مارنے سے اللہ ہو تو جی تکن اور اللہ جانے روح ہی نکلی کے شہر میں جنت اگر جنت بھی کونی تکی نے جنہیں تکن آرتا ہے یا اللہ تکن آرتا ہے اٹھے کام بالکل کرنی نہ آئے جنتے ہیں آنس نے نہیں کوشش کرتا دوزک یا اللہ کونی نے تکی کہتے تکی کی نڑا رہا تھر تھر کم بڑا اللہ پاک فرمایا کچھ نہ تکی کے بھی صرف ہمارے نبی نے آخرے پہ عمل کرنے پہ تے ذکر نہیں ہے مجلس میں لائی کے بیٹھے فشادو انی قد غفرت لہم تو سارے فرشتے گواہ ہوئے چھو میں انہوں نے بچیاں بڑیاں جوانا سارے کی بخشی چھو کوئی سمجھ لگی ہے کہ اس میں فائدہ کیا ہوا اس نسبت نہ فائدہ کیا پہ پتہ لگنا پہ کوئی گل میسج پوچھنا پہ کہ نہیں پہ پوچھنا اے حدیث شریف بخاری شریف تو مسلم شریف وچ ہے جڑی میں ہن پہ پڑھنا ہے اے کوئی قصہ کہانی نہیں نبی پاک نا فرمان ہے مسلم بخاری شریف سے اہل سنت کا عقیدہ ثابت ہے ہن اے گل سنے پوری حدیث شریف سنے جلے وہ فرشتیاں کی اللہ نے فشادو انی قد غفرت لہم میں نہ سارے کی بخشی اڑیا فَيَقُولُ مَلَكٌ مِنَ الْمَلَائِكَةِ ایک فرشتہ اٹھ کے کھڑی رہنا کلاس آف اینجلز میں سے ایک اینجل اٹھ کے کھڑا ہو کر کیا کہتا ہے ہاں فرشتہ فَيَقُولُ مَلَكٌ مِنَ الْمَلَائِكَةِ يَا إِلَٰهَنَا فِيهِمْ فُلَانٌ لَيْسَ مِنْهُمْ ساریاں کی بیا بخشن ہے انہاں وچ تے یہ جو بندہ ایک آیا سا ذکر شکر نہیں کیتا سا نہ تو بڑا نہ کہدا سا نہ ہی جنت منگی سی نہ دوزخ کو پل کو ڈرنا سا نہ اس آگے ہمارے گناہ بخش انما جا لیا جتنا تو اپنا کام کرنے واسطے کر تو کس بندے شندے بیٹھے ہو جائے چلو نال اسا بھی بیٹھے تکا کیا کرنے پے انما جا لیا جاتے انما جا لیا جاتے وہ اپنے کسے کمے نال نہیں بھی رہا وہ نہ ذکر کیتا نہ جنت نہ دو پتہ ہی کوئی نہیں سن تے تو انہاں سارے کی بخشیا اس منگی کو نہیں بخشش اس کی نہیں بخشنا پے جس نے اگو جواب سنو تے لے جے ٹھنڈ باو ہونا لیا اللہ پاک فرمایا تو میں یہ سمجھانا ہے بھائی وہ ذکر نہیں کیتا اوئے تواڈی نظر وچ وہ بندہ بسیا ہویا او ملک او ملائش کا جلیسہم جنہاں کول آنی کے بیٹھا میں انہاں کی تکنا اس کی نہ تکنا جڑا آ بیٹھا انہاں کی تکنا جنہاں نے کول آنی کے بیٹھا میں انہاں نے صدقے اس کی بھی بخشی چھوڑیا ہائے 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 جنیوں تساں کی نہیں واقعہ یاد چور چوری کرن آیا رات نہ ٹائم ہے بابا عبدالقادر جیلانی اور نفل پہ پڑھنے بابو بے سبحان تو کھڑاک نہیں آواز سنی اس اے جس طرح پھوڑ پہ نہ کنارے اور تک ہون تے ہون ترقی اللہ دوڑے ساڑیاں ایک کلی نہیں ہاں تو پہلے پھوڑ ہونے ہونے سے پھوڑ یہاں پہ سے وہ وٹو وٹا جلے کھڑاک نہیں آواز سنی جو راتی نہ ٹائم سے پھوڑا مجھ بڑی گیا کتب آئے حضرت سلام پہ رہا انہاں کے حضور ساڑے علاقے نہ کتب مری گیا فوت ہوئی گیا تو سا مہربانی کرو کوئی کتب نہ انہاں کہا جڑا یہ فیصلے اس ویلے کر سنگ چھو انہاں کہا سرکار کتب چاہیے نہ تو ہونی چاہیے انہاں کہا جڑا ٹھہرنے نہ اس ویلے تک انہاں کہا حضور نگاہ فرماؤ کیڑی دیر لگنی ہے ہونی ساڑے کے کتب دیو انہاں کہا حالا جے کدے بہو تو نہیں تاولے ہونا تاول بہو ہیں او پھوڑ کھولا بچوں کتب کی نہیں کھڑو ہون اس حدیث کی سمجھا ہے انہاں ماں جا لے آیا دن وہ اپنے کمے نال آیا آیا چوری کرنا ہے وہ کون آیا چوری کرنا کیا کرنا آیا چوری کرنا آیا باوی عبدالقادر نے کہا کتب کی نہیں کرو کتب کون ہونا پتہ ہے جانے ہو جاننے ہو کتب کون ہونا کتب وہ ہونا بھائی جس کی یہ پتہ ہوا ہے تو سن کر کھائی کے کیا آئے ہو تو چھپائی کے کیا آئے ہو دنیا نہیں پہلی کتب جن نبی پاک نہیں امت نہیں پہلی کتب نہ سیدہ فاطمہ تزہرا ہے ہونا آپ کو سوچیں کہ کتب کون ہونا کتب دو چکی بچ دوہاں پٹا نے درمیان دوہاں پتھرا نے درمیان ایک کلی ہونی جس کی کتب آخنے تے زمین و آسمان نہ دار و مدار کتب پر چلنا اس واسطے اس کی کتب آخنے غوث پاک فرمانے بھائی میں وصیت بعد جملی درست العلم خطا صرف تو کتبہ پہلے میں کتب بنیا ایڈا بڑا درجہ جڑا چور اس کی نماز بھی منو نہیں سی اسنی سدھی لفظ بھی اس نے ٹیڑے میڑے پر ولیاں نہیں نسبت نہ حال تک ہو نماز بھی سدھی نہیں لفظ بھی سدھے نہیں ہیں پر قدم آنی کتھے تریاز جڑا دروازہ عبدالقادر نہ تھا
ਹੁਣ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਦਰਗਾਹ ਪਰਸਨੇ ਵਾਲਿਓ, ਇਹਨਾਂ ਵਲੀਆਂ ਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਬਰਕਤਾਂ ਹੋਣੀਆਂ। ਆਇਆ ਸਾ ਤੇ ਚੋਰ ਸਾ ਛੱਪਿਆ, ਬਾਵੇ ਨੂੰ ਆ ਗਿਆ ਸਫਾ ਕੋਲੋਂ, ਖੋਲਿਆ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਸਫਾ ਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਦਾ ਜਨਾਬ, ਨਾ ਨਾ ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਚੋਰ ਨਿਕਲਦਾ ਵਿੱਚੋਂ। ਬਾਬਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦਾ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਆ ਗਿਆ ਕੁਤਬ ਜੀ ਬਾਹਰ ਅੱਛੋ। ਉਸ ਆ ਗਿਆ ਨਾ, ਆਈ ਐਮ ਨੋਟ ਆ ਫਰੈਂਡ ਆਫ ਗਾਡ, ਆਈ ਐਮ ਥੀਵ, ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਦੋਸਤ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਚੋਰ ਹਾਂ। ਬਾਵੇ ਰਾਓ ਤੂੰ ਮਸਲੇ ਪਰ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਪੁੱਤਰ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਆ, ਆਇਆ ਸਹੀ ਤੇ ਚੋਰ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਜੁਲਿਆ ਤੇ ਕੁਤਬ ਬਣੀ ਕੇ ਜੁਲਿਆ। ਇਹ ਨਿਸਬਤ ਇਹ ਪੈਦਾ ਕਰਨੀ, ਨਿਸਬਤ ਜਿਹੜੇ ਪਾਕਾਂ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਪਲੀਤੀ ਮੁੱਕੀ ਕਸਨੇ, ਅੰਦਰੇ ਦੀਆਂ ਮਹਿਲਾਂ ਮੁੱਕੀ ਕਸਨੀਆਂ, ਦੁਨੀਆਂ ਨੇ ਬਖੇੜੇ ਮੁੱਕੀ ਕਸਨੇ ਤੇ ਆਖਰਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੋਣੀ। ਤੇ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾ, ਨਕਸ਼ਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਪੇਸ਼ਵਾ ਹਜ਼ੂਰ ਖਵਾਜਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਾਯਜ਼ੀਦ ਮੁਸਤਾਮੀ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਾਯਜ਼ੀਦ ਮੁਸਤਾਮੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤੇ ਬਾਬਰਕਾਤ ਜਿਲੈ ਨਾਲ ਮੁਸਤਾਮਪੁਰ ਰਹਿਣੇ, ਨਾਲ ਇੱਕ ਘਰ ਹੈ ਤੇ ਕੋਠਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਜਣਾ ਬੁੱਤ ਪ੍ਰਸਤ ਹੈ, ਇਹ ਅੱਗ ਅੱਗ ਨਾ ਪੁਜਾਰੀ ਹੈ, ਮਜੂਸੀ ਹੈ, ਆਤਿਸ਼ ਪ੍ਰਸਤ ਹੈ। ਆਤਿਸ਼ ਅੱਗੇ ਕੀ ਆਣੇ ਨਾ, ਅੱਗੀ ਨਹੀਂ ਪੂਜਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ, ਜਾਣਾ ਅੱਗ ਪੂਜਾ ਕਰਾਂ ਰੋਜ਼ ਉਸ ਕੀ ਸਮਝਾਉਣਾ, ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਬਣ ਜਰਾ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਬਾਦ ਨਹੀਂ ਇਬਾਦਤ ਕਰ, ਉਹ ਨਾ ਸਮਝ ਅੱਛਾ ਉਸਕੀ ਮੋਟੇ ਦਿਮਾਗ ਹੈ ਨਾ ਸਾ। ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਰਾ ਤੂੰ ਆਣੇ ਅੱਗ ਖੁਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਣਾ ਅੱਗ ਮਖਲੂਕ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨੂਰ ਇਸ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨੂਰ ਹਰ ਜਾਈ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਪਰ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾ ਹੀ ਹੈ। ਉਸਕੀ ਗੱਲ ਕੋਨੇ ਸਮਝ ਅੱਛਾ, ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਤੂੰ ਇਸਕੀ ਖੁਦਾ ਸਮਝਣੇ ਨਾ, ਅੱਜ ਬਾਲ ਅੱਗ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਤੂੰ ਤੂੰ ਦੋਵੇਂ ਵਿੱਚ ਬੜਸਾਂ, ਜੇ ਤੂੰ ਸੱਚਾ ਹੋਏ ਤੇ ਚੂੰਕਿ ਅੱਗ ਕੀ ਤੂੰ ਖੁਦਾ ਆਖਣਾ ਤੇ ਤੜਾ ਖੁਦਾ ਤੁਸੀਂ ਛੋੜਦੇ ਸੀ, ਜੇ ਮਾੜਾ ਖੁਦਾ ਰੱਬ ਹੈ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬਚਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਸੜ ਸੀ, ਇਹ ਹੋਈ ਗਈ ਤੈਅ ਕਰ ਤੇ ਹੱਥ ਨੱਪੀ ਕੇ ਨਾ, ਹੱਥ ਅੱਗ ਲਾਈ ਹੱਥ ਨੱਪਿਆ ਬਾਬੇ ਬਾਜ ਦੀ ਮੁਸਤਾਮੀ, ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਜੀ ਛੋਲੇ ਉਹ ਅਸਮਾਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਤੇ ਬਾਬੇ ਬਾਜ ਦੀ ਮੁਸਤਾਮੀ ਅਹੀਂ ਹੱਥ ਹੱਥ ਨੱਪੀ ਕੇ ਅੱਗੀ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਗਈ, ਜਲੇ ਅੱਗਿਆ ਵਿੱਚ ਗਏ ਨਾ ਅਜਬ ਤਮਾਸ਼ਾ ਤੱਕਿਆ, ਨਾ ਅੱਗ ਸੜਨੀ ਬਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਤੇ ਨਾ ਸੜਨੀ ਉਸ ਕਾਫਰ ਹੈ ਗਈ, ਨਾ ਬਾਵੇ ਨੂੰ ਹੀ ਸੜਨੀ ਨਾ ਸ਼ਾਨ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਵਲੀ ਮੈਂ ਹਾਂ, ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਮਾੜੀ ਸਲਾਮ ਦੁਆ ਗੱਲਬਾਤ ਮਾੜੇ ਰਾਜ਼ੂ ਨਿਆਜ਼ ਮਾੜੀ ਸਾਜ਼ ਬਾਤ ਇਸਕੀ ਨਹੀਂ ਪੀ ਸਾੜਨੀ, ਤੇ ਬੰਦੇ ਸਾਰੇ ਤਮਾਸ਼ਾ ਪੇ ਤੱਕਣੇ ਸਾਰੇ ਗੁਮਰਾਹ ਹੋਈ ਗਏ ਸਨ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਕਲੀ ਕਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਮਾਲਕਾ ਹਿਸ ਇਮਤਿਹਾਨੇ ਮੇ ਕਾਬਲ ਨਾ ਜਿਸ ਤੂੰ ਮਣ ਕੀ ਬਣਾ ਪਿਆ, ਇਹ ਮੈਂ ਬੰਦਿਆਂ ਕੀ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਘੇਰੀ ਘੇਰੀ ਕੇ ਤਾੜੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆਣਨਾ, ਤੇ ਜੇ ਕਦੇ ਇਸ ਕੀ ਅੱਗ ਨਹੀਂ ਪੀ ਸੜਨੀ ਤੇ ਲੋਕ ਆਖਸਨ ਇਹ ਵੀ ਸੱਚਾ ਹੈ। ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਬਾਯਜ਼ੀਦ ਮਾੜੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੱਕੇ, ਮਾੜੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੱਕਿਆ, ਮੈਂ ਉਸ ਕੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾੜਾਂ ਜਿਸ ਨਾਲ ਹੱਥ ਤੂੰ ਨੱਪਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਸ ਕੋ ਕੈਸੇ ਜਲਾ ਦੂੰ ਜਿਸ ਕਾ ਹੱਥ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਮੇਂ ਹੋ, ਅਗਰ ਇਹ ਕਾਫਰ ਕਾ ਹੱਥ ਵਲੀ ਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ ਹੋ ਤੋ ਆਗ ਉਸੇ ਨਹੀਂ ਜਲਾ ਸਕਤੀ, ਤੋ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਵਾਲੇ ਕਾ ਹੱਥ ਅਗਰ ਵਲੀ ਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ ਹੋ ਤੋ ਉਸ ਕੀ ਹਾਲਤ ਕਿਆ ਹੋ। ਅਬ ਆਵੇ ਅਬ ਆਵੇ ਅਬ ਆਵੇ ਜੀ ਬਰਕਾਰ, ਔਲੀਆ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਬੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਜੇ ਕਦੇ ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਾ ਹੋਣੀ, ਅੱਲਾ ਇਹ ਕਿਉਂ ਫਰਮਾਣਾ ਜਬਰੀਲ ਕੇ, ਹਦੀਸ ਦੀ ਮੈਂ ਬੁਖਾਰੀ ਨੂੰ ਸੁਣੀ ਸੁਣਾਈ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਣਾ ਯਾ ਜਬਰੀਲ ਉਹ ਜਬਰੀਲ ਬੜੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਇਨ ਅੱਲਾ ਯੁਹਿੱਬੂ ਫੁਲਾਨਾ, ਮੀ ਫਲਾਣੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਮੁਹੱਬਤ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਣਾ ਮੀ ਫਲਾਣੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਕਿਆ ਹੋਈ ਗਈ ਬੋਲੋ ਨਾ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਈ, ਇਹ ਵਲੀ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਫਜ਼ੂਲ ਚੀਜ਼ ਹੋਵੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਕੀ ਕਿਉਂ ਹੋਵੇ, ਗੱਲਾਂ ਕੀ ਸਮਝਿਆ, ਜੇ ਮੁਹੱਬਤ ਲੰਘ ਹੋਇਆ ਇਸ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਵਾਇਦਾ ਕੋ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਐਵੇਂ ਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਕੋਈ ਦੀਨ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਕੋਈ ਸਬੂਤ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਬੁਖਾਰੀ ਕਿਉਂ ਵੀ ਆਖਣੀ, ਬੁਖਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹਦੀਸ ਕਿਉਂ ਆਣੀ ਕਿ ਅੱਲਾ ਜਬਰੀਲ ਕੀ ਬਲਾਈ ਕਹਣਾ ਮੀਂਹ ਬੁਲਾਣੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਜਰਾ ਬਣਾਏ ਸਾਰੇ ਉਸੇ ਪਰਾਣਾ ਵੀ ਫਲਾਣੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਫਲਾਣੇ ਸੇ ਮੁਝੇ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਜਬਰੀਲ ਪਾਕ ਪੁੱਛਣੇ ਮੈਂ ਕਿਆ ਕਰਾਂ, ਅਗਰ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਪਿਆ ਦੱਸਣਾ ਤੂੰ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ ਜਰਾ, ਫਅਹਬਿਬੂ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੂੰ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ, ਫਯੁਹਿਬੁਹੁ ਜਿਬਰੀਲ, ਜਿਬਰੀਲ ਉਸ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨਾ ਸੀ।
پھر اللہ پاک فرمانا تو کلا نہ کر یار آسمان چ پھرے نا سارے فرشتیاں کی آخ ان اللہ جو ہے بلانا اللہ کی بلانے نال محبت ہوئی گئی او اون شریف ہے او سرحد شریف ہے او اجمیر شریف ہے او پاک پٹن شریف ہے او گولڈے شریف جے او بغداد شریف میں ہے وہ جنگ میں سلطان باہو ہے وہ سیون میں کلندر لال شہباز ہے ان سے مجھے محبت ہو گئی ہے جبریل تو بھی محبت کر آسمانوں کے پھر کے اعلان کر دے فرشتہ کوئی بھی باقی نہ بچے ہر ایک ان سے محبت کرنا شروع کر دے فَيُحِبُّهُ آلُ السَّمَاءِ پھر آسمان والے سارے انہوں نے محبت کرنے کیا کرنے سما یودا لاہول قبول فی الارض پھر زمین اپر بھی انہوں نے محبت رکھی چھوڑنا اللہ حتیٰ کہ جانور بھی انہوں نے محبت کرنے بشرا بھی پہلے شرابی سے منہ بڑھے جلے اللہ پاک توبہ نہیں توفیق دیتی توبہ ہوئی گی نبی پاک نہیں محبت ملی گی ولی ہوئی گی اللہ کی محبت ہوئی گی ولی ہوئی گی تے پیغام جلے ملیا سا نبی پاک نے پیر جتی کو نہیں سی اللہ ہمیں ادب عطا فرمائے یہ جا پیراں جتی نہیں ننگے دوڑے دروازے پہ وہ شراب پی رہے تھے باروں دروازے بجیا تو باہر سے کسی نے کہا بھائی مدینہ شریف سے نبی پاک کا سلام آیا تو نشے میں مست اٹھے پاؤں میں جوتی نہیں پہنی حضور کا نام سنا کہا کتے میں پلیت کتے نبی پاک نہ سلام کہا میرے جیسا منکر بندہ اور شرابی اور پاپی بندہ کہا رسول اللہ کا سلام چپل نہیں پہنی دوڑی باہر آئے حضور کا سلام اس سے ویلے اللہ پاک اپنی ولایت واسطے چھوڑی کی دا پھر ساری زندگی آفی آنے ننگے پیرا کی دوڑنے لی لائی چپل انہوں نے میں جوتی نہ لانا جلے سلام آیا سا میں ننگے پیر دوڑیا سا حضرت صاحب 40 سال زندہ رہے اس تو بعد دنیا میں نہیں زندگی میں خدا نہیں قسم ہے ننگے پیر مسجدی کا چھڑ جب تک آپ حضرت بشرا آفی موجود رہے انہوں نے گراں میں چھوڑا نہیں گلیاں میں کسے مجھی پھسی نہیں کی تھی کسے بکری مینگڑ نہیں کی تھی سم موجود اولا والقبول فی الارض کلا میں محبت نہ کرنا ولی نال جبریل بھی محبت کرنا آسمانوں نے فرشتے بھی محبت کرنے تے زمین نے جنوراں چ بھی میں رکھی چھوڑنا اے گل کوئی فلانا بندہ بڑا محبوب ہے جے اس نال محبت کر سو تو میں بھی تساں نال محبت کرنا شروع ولی کی محبت نفع دیتی ہے تے انہاں دی دشمنی سرا سر بیڑا گرد کری چھوڑنی دوسری حدیث شریف بخاری شریف نے پڑھی حضور فرمانے اللہ پاک فرمانا جس ماڑے بندے نال دشمنی کی تھی میں اس کی اعلان جنگ کرنا جس ماڑے بندے نال دشمنی کی تھی میں اس کی اعلان جنگ کرنا فرمایا میرا بندہ جلے ماڑا محبوب ہوئی گسنا تے میں اس کی اکھاں بڑی گسنا جس نال تکڑا ہے میں انہوں نے کان بڑی گسنا جس نال سننا میں انہوں نے ہاتھ بڑی گسنا جس نال پکڑنے میں انہوں نے پیرانی قوت بڑی گسنا حضرت صاحب کی بلا ہاتھ پیر کس طرح بڑھنا دسنا تھی حضرت خواجہ شاہ سلمان پہنس بھی بیٹھے تھے نائی آیا نائی کی آنے جائیں کوئی سرے کی تکلیف سی تھا فرمانی جرا اس طرح مہاراج دانے شانے سے یا کوئی کیسا ویسے تو آپ ظلمہ رکھنے سے نائی ہے کچھ عرصے بعد آپ نائی کی بلائی کی تجامت کروانے ہونے نہیں سے نائی ہے جرا کیا کی تھا اس طرح پھیریا نا ادھے سرے نا بال صاف ہوئی گئے روڈا پیا کرنا سا حضرت شاہ سلمان تو اس بھی بیٹھے ادھا سر صاف ہویا تو آپ کی محسوس ہویا کہ گرم گرم چیز کی ٹٹھی ہے پر گرم گرم کو چیز ایاں تکیا نہ تو روایا پیا اکھاں چ اس نے اترو آپ فرمانے کیا گل ہے اکھنا چھوڑو جی نہ کہ نہیں سر کی چھوڑ گلا کی نہ میں چھوڑنا سر مڑا چھوڑ دے گلا کی میں ادھر سامنے آ انہاں فرمایا دس رویا کیوں اسے کہا جی 25 سال ہوئی گئے ماڑا پتر گھومیا کوئی نہیں پتا جینا بھی ہے یا مری گیا میں تو پلائی چھوڑا وہ جینے جو کی ماڑی زنانی ہے جلے میں تو مڑی گسنا نا وہ آنی اتنے بڑے ہیں پیرا کل گسنا ہے 25 سال ہوئی گئے ماڑا کلیجہ دکھنا یہ ہے پوچھی کارو جی کہتے مری رہا تو میں چپ ہوئی گچھا پر می تسلی نہیں جینا مویا تو می یاد سنا روز تو حضور کہتے ماڑے مسئلے ماڑا مسئلہ ہوا تو میں تو چپ ہوئی گچھا زنانی کلن نہیں دینی تو سر صاف کرنا تھا خیال آ گیا اچانک روئی پیا اترو ٹئی پہ معاف کریا انہاں پر نہ نہ معافی دی گل نہیں گو نہ سرے کی تھی چھوڑ دے کروں ہوئی ہے
گاؤں سرے کی تے چھوڑ کروں اویا جلا گھر گیا بیڑے چ بڑیا تے اندر جوان جاکت گلتا مغن لری کی روئے پے کونے ہو توں اسا گیا زنانی آنی اے پتر اے نسڑ آ رہیا اے تکیا نے لے اسا گیا ابا جی میں اوہ جڑا نکا جا گھمیا سا سینے نال لگے روئے روئی تو کی جڑا چپ ہوئے تو آکھن لگے بچیا پنیا سنا نا ہن خیال آئے اسا گیا ابا جی خیال ہن وی کوئی ساس نا میں گنگا کنارے پہ ٹہلنا سا گنگا دریائے گنگا انڈیا ٹہلا پیا میں بابا اور ایک آئے تو میاں آخر لگے پترا کیا سوچنا ہے اس طرح سلام دعا شروع کی تھی تو میاں آخر لگے مئو پیو نے بھی خیال تھی کہ کونی میں آخیا میں نکا جا سا تو قافلے تو بچھڑی گیا سا خدا جانے مڑے ماں پیو جینے بھی تھے کہ کونی اچھا میاں آخر لگے می پتا ہے جینے پھر میاں آخر لگے بچیا تو تم ملنا ملنے نہ دل نہیں ہے کرنا میں آخیا جی ملنے نہ دل کرنا پر می کیا پتا کتھ ہے آخر می پتا ہے کتھ ہے پھر آخر لگے بچیا تو مئو پیو کو جڑنا نہ تو میں آخیا حضور جڑنا تو میں چڑھا پر ماڑے کو پیسہ پائی کو نہیں کرایا ہی کو نہیں آخیا بچیا ماڑے کو یہ جی گڈی ہے جی سفر کرایا ہی کو نہیں لگنا میں آخیا جی کدے یہ جی کرم نوازیاں پہ کرنے ہو تمہیں کنی کڑو تمہیں آخر لگے پترا اکھ بند کر تو میں اکھ بند کی باوے نے ماڑا ہاتھ نہ پڑھایا تو فرمان لگے اکی منٹ بعد آخ کھول میں آخ کھولی اتھے کلتا سا بابا تو نظر کو نہیں بابا کو نہیں نظر آئے میں ماں نظر آئی میں مئو نال سینے نہ لگی رونا آخر پترا کوئی نہ تو پوچھیا نہ باوے نے کولوں کون سے نہیں اس کے ابا ایڈا تو ٹائم ہی کونی سا میں انہوں کو نہ پوچھا انہوں نے گلا ہی کتنی بڑا ہوش ہی پھری گیا آگے بچیا پھر کس طرح انہوں کی پچھان سے اس کا بابا نشانی بہت پکی ہے ابا ادھا سر بابے نہ منیا تو ادھے بابا تھے مڑے کلیجے ٹکڑے مڑے پراؤ اس حدیث نہ مانا نہیں کہ کن تو سما الذی یسمع بے میں کن بڑھنا جنہاں نال تکنے میں اکھاں بڑھنا جنہاں نال اکھ بڑھنے تے تکنے پئی گنگا کنارے ٹہلنا ہاتھ بڑھنا میں تو اپنانے ہاتھ پیر بڑھنا تے ایاں دسنے تے ایاں ہاتھ اللہ نے بندے اللہ رب العالمین نے سوات نے مظہر ہونے اللہ نے بندے اللہ نے محبوب ہونے اے آستانہ عالیہ ہون شریف خدا نے بندگان وچوں ایک مقبول بندے نہیں آستانہ گائے اور تساں خوش نصیب ہو یقین کرو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میری اپنی عادت ایک انوکھی جی ہے ہوں جتھے میں تقریر کری گیا میں رگڑا لائی گیا پیراں کی تو مولویاں کی کہ اساں نے پیر تو مولوی صحیح ہوئی گچھن تو نظام ملک صحیح ہوئی گچھے اسلام صحیح لیکن میں قرآن نہیں قسم چاہی کہنا میں مسیدی نے اندر بنیا صاحب زادہ صاحب نے منہ اندر میں تکیا میں دلی سکون محسوس ہویا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایک قلبی طور پر میری کچھ کدے اترو نہ چھڑا اگر اتنے روحانیت نہ ہوا ہے یہاں روحانیت ہے ہر جگہ روحانیت ہوتی ہے مگر یہاں بل یقین صوفی رحم دل صاحب کا نام ہی رحم دل نہیں تھا آپ کی ذات بھی رحم دل تھی اور فیضان مجدل الفسانی یہاں موجود ہے اساں کی اللہ پاک اس درگوازے نہ گداگر بڑھا ہے سارے کی اساں کی انہیں نہیں محبت عطا فرمایا ہے جس کی خدا نے ولی نہیں عزت و توفیق نہیں عزت و توقیر نہیں توفیق ملے گی اللہ پاک اس کی خیر عطا فرمائی چھوڑی کہتے ہیں کہ تو ملے ہوتے ساجن ملیا تو ملے ہوتے ساجن ملیا ہون آسان لگ پیاں اگر کوئی اللہ کا ولی مل جائے تو پھر یہ سمجھ لو تمہاری رسائی درگاہ مصطفیٰ تک ہو گئی خدا کی قسم ملاتا ہے وہ جو ملا ہوا ہو ملاتا ہے وہ جو ملا ہوا ہو دکھاتا ہے وہ جس نے دیکھا ہوا ہو ولی وہ ہیں جو ولی یا علی یا تو میرے بھائیوں زندہ زندہ میرے دوستو اے پاکانے امت ہے اے پاکانے امت ہے انہاں نال تعلق حضور نے تعلق دی طرف اشارہ کرنا جڑا بندہ اولیاء کاملین نال وابستہ ہوئے انہاں نال صرف ادب اتنا جا کری چھوڑو پورا جا بخشش
बाबा हसन बसरी हो जड़े से ना सुने ना बाबा हसन बसरी मैं पटवारी जरा बाबा बाबा करना मैं असानी पटवारी बाबा बहु उधर ना लग जाए असा पियू की आने बाबा जी जी अबे रो किसान है अबे ने भी मुकाम अबे ने मुकाम जो बड़ा मुकाम क्या होना बाबा जी और जी और बाबा हसन बसरी और जड़े से ना वो गुरु करने लगे एक बंदा बड़ा पापी जा गुनागार जा उधर बैठा है नदी जी सी तो अपर अपनी जाई वो जाकर बैठा नशई जैसा तो बाबा और थली जी बैठे बुजुर्ग करने लगे वो अपर हाथ तोड़ लगा नहर तो ए आखिरी गल करने लगा हाथ तोड़ लगा तो उसने यहाँ एकदम नजर पे ही बाबा लेनी चाहिए बैठे उसने दिलाज के आला पापी बाबा वली है अल्लाह की माड़े जे कुत्ते कमीने बंदे ने हाथ नाल पानी लग सी बाबा उस नाल हाथों सन पिछे हटी करता ये वजू करी करन जलाए चले गए सुन फिर मैं हाथों सन इतनी गल इतनी गल पापी बंदा रिसाला कुशेरिया शरीफ उम्मुल कुतुब फित सबो फरमाने उस्ताद अब्दुल करीम आवाजन फोत हो गया उसे बंदे बाद जो खबर चुके क्या की थी अल्लाह तआला उस आगे एक जड़ा बावे हसन बसरी ने अदब विच रुकिया सन अल्लाह फरमाया ओ फरिश्तियो ये माड़े संगिया ने अदब नाल रुकिया तुसा मेरे हुक्म नाल पिछे हट गलो वो एक दिहाड़े ने जड़ा इस अदब किया ना मेरे यार नामे उसने सदके इसकी बख्शी इन्हें लोगों ने तो अदब ही बहुत बड़ा होना अल्लाह की वलियां की मोहब्बत है तो अल्लाह असा की इन्हें गुलामी अता फरमाया अल्लाह पाक असा की पाका ने उम्मत ना खादम बनाई छोड़ा है इस अस्ता ने नहीं हमारा सलामत रहो अज साहब किबला सूफी पीर आरफ बिल्ला साहबजादा मसरत हुसैन साहब नवाज साहब अल्लाह पाक इन्हें नसाया तुसा सारिया ने सुना साढ़े सरा ता देर सलामत रखे तो इस तरह अल्लाह उन सदावा रोमन थे खुदा नहीं मुहब्बत ने जाम परी परी तुसों की प्राण अच्छण लोग थे लखा तो करोड़ा फैस अजूर के गुलाम बोतात अजूर के मेरा कलेजा फट रहा है हम शुक्र करते हैं किसी जगह रसूलुल्लाह के आशिक देख लेते हैं ये वक्त ऐसा आ गया या रसूलुल्लाह क्यों आख रहे हो नाम क्यों चुनते हो दुरूद क्यों पढ़ने हो इस मुश्किल वक्त में अगर उम्मत के लोगों का उम्मत में लोगों के दामन से वाबस्ता हो जाओगे तो कल क्यामत के दिन तुम्हें कमली वाला अपनी कमली में छुपा लेगा ईमान के डाकू बेस बदल के फिर रहे हैं मौलवियों की सूरतों में कभी किस सूरत में उस शाकाने मुस्तफा का दामन थाम लो ताकि तुम्हारा ईमान भी बच जाए तुम्हारी जान भी बच जाए।